السلام علیکم دوستو، وسیم جابس میں خوش آمدید کہتے ہیں کہ اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی جو جاب ہے ڈرائیور کی جاب ہے، اسلام آباد میں ڈرائیور کی جاب ہے۔ سیلری کی بات کی جائے تو 55,000 روپے سیلری دی جائے گی، کھانا پینا پلس رہائش بھی دی جائے گی، بہت ہی شاندار جاب ہے۔ دوستوں، اس سے پہلے آپ لوگ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگی گھنٹی کو دبا دیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ دوستوں کو مل سکے۔ تو اب بات کی جائے، اگر آپ لوگوں کے پاس LTV HTV لائسنس موجود ہے تو آپ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جاب کے لیے اپلائی کرنے کا نہایت آسان طریقہ کار یہ ہے کہ یہ میل جا رہا ہے، اس ای میل پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دی۔